نور بہال ہو معلوم کر رہے تھے فرشتوں سے جبرائیل کس کی زبان پہ نعرے لگے تھے. دیکھیے موقع کا فائدہ آپ لوگ اٹھا رہے ہیں. جس کا جواب جواب ہوتا ہے تو مقتدی مقتدی بھی جواب جواب ہوتا ہے. لیکن یہاں معاملہ معاملہ ہے. آپ لوگ جلسہ سے جائیں نوجوان سب کو دیکھیے پیچھے ایسا بیٹھا ہے لگتا ہے جیسے 70 سال کا بیٹھا بیٹھا ہے. آپ لوگ سبھی لوگ کرسی پہ آپ لوگ نہ بیٹھے کرسی کے چکر میں نہ رہیے. کرسی کے چکر میں کتنا برباد ہوا. ارے جو اس لائق ہے ان کو کم سے کم رہنے دیجیے. آئیے آئیے نام لینے پر مجبور نہ کیجیے. دیکھیے جاوید اس لائن کے جتنے لوگ ہیں سب آ سب آ جائیں. دیکھیے آئیے آپ لوگ آئیے ماحول بنائیے. دیکھیے شبنم میں نہ رہیے.